کے حکومت کی بنیاد پر نہیں کاٹیاوار کی بنیاد پر نہیں وہاں کے تہذیب و ثقافت کی بنیاد پر نہیں بلکہ اگر ہم اجمیر کو اجمیر شریف کہتے ہیں تو ہندوستان کے راجہ غریب نواز کی بنیاد پر احسان غریب نواز زندہ باد احسان غریب نواز زندہ باد فیصلے اعلی حضرت